मुफ्ती यूसुफ के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती यूसुफ दहलवी ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन सर्रहु अन युहिब्बल्लाह व रसूलहु औ युहिब्बुहुल्लाहु व रसूलुहु, कि जो शख्स इस बात को पसंद करता है कि वो अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करे और अल्लाह और उसके रसूल उससे मोहब्बत करें, तो 3 काम उसके लिए करने लाजिम और ज़रूरी होंगे। 3 काम करने लाजिम और ज़रूरी होंगे। वो कौन कौन से काम हैं? फरमाया, फलयस्दुक हदीसहु इज़ा हद्दस, कि जब बात करो, जब बोलो तो सच बोलो। और दूसरी बात, दूसरा काम, वलियुअद्दि अमानतहु इज़ा तुमिन, और जब तुम्हारे पास किसी की अमानत हो या किसी का हक़ हो तो उस साहिब अमानत को उसकी अमानत और उसका हक़ अदा कर दो। और तीसरा काम और तीसरा अमल, वलियुहसिन जिवारा मन जावरहु, अपने पड़ोसियों के साथ हुस्न सलूक करो। ये 3 अमल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे बयान फरमाए हैं कि अगर कोई शख्स इन 3 बातों पर अमल करेगा, ये 3 काम करेगा और इन 3 कामों को अपनी ज़िंदगी के अंदर दाखिल करेगा, तो वो अल्लाह और उसके रसूल से महब्बत के दावे में सच्चा होगा, वो अल्लाह और उसके रसूल का महबूब बन जाएगा। पहला काम, फलियस्दुक हदीसहु इज़ा हद्दस, कि जब बात करे तो हमेशा सच बोले, इसलिए कि जो सच बोलता है उसके दिल में अल्लाह का खौफ है, और जिसके दिल में अल्लाह का खौफ है तो उसके दिल में अल्लाह और उसके रसूल की महब्बत है। और इसके बरखिलाफ़ जो झूठ बोलता है उसके दिल में अल्लाह का खौफ नहीं है, और जिसके दिल में अल्लाह का खौफ नहीं है तो अपने दावे में कि मुझे अल्लाह और उसके रसूल से महब्बत है, वो अपने दावे में सच्चा नहीं है, वो अपने दावे में कामिल और मुकम्मल नहीं है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुनाफिक की अलामतों में से एक अलामत ये बयान फरमाई कि वो जब बात करता है तो झूठ बोलता है। 4 अलामतें मुनाफिक की बयान फरमाई। फरमाया, इज़ा तुमिना खान, कि जब उसके पास किसी की अमानत हो, किसी का हक़ हो तो उसमें वो ख़यानत करता है। व इज़ा हद्दस कज़ब, और जब बात करता है तो झूठ बोलता है। व इज़ा आहद गदर, कि जब किसी से वादा करता है तो वादा खिलाफ़ी करता है, अहद शिकनी करता है। व इज़ा ख़ासम फजर, और जब किसी से लड़ाई झगड़े हो जाते हैं, कोई इख्तिलाफ़ की बात होती है तो गालम गलोच करता है। ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुनाफिक की अलामत बयान फरमाई कि ऐसा आदमी कामिल और मुकम्मल मुसलमान नहीं हो सकता जिसके अंदर ये बातें पाई जाएं। अमानत में ख़यानत, इसी तरह बात बात में झूठ बोलना, इसी तरह वादा खिलाफ़ी करना, अहद शिकनी करना, और इसी तरह गालम गलोच करना, ये मुनाफिक की अलामत है। एक ईमान वाले की हरगिज़ ये अलामत और पहचान नहीं हो सकती। मुख्तलिफ अहादीस में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत को सच बोलने की तरगीब दी है और झूठ से बचने की ताकीद फरमाई है। फरमाया, अलैकुम बिस्सिद्क़, सच्चाई को लाजिम पकड़ो, सच बोलने की आदत डालो, इसलिए कि सच्चाई भलाई की राह दिखाती है और भलाई जन्नत तक पहुंचा देती है, भलाई जन्नत तक पहुंचा देती है। और आगे फरमाया कि बंदा जब सच बोलने की कोशिश करता है, सच बोलता रहता है और उसी की कोशिश में लगा रहता है, तो अल्लाह तबारक व तआला एक वक्त ऐसा आता है कि उसका नाम सिद्दीकीन की फहरिस्त में लिख देते हैं, बहुत ज़्यादा सच बोलने वालों की फहरिस्त में लिख देते हैं। इसी के बरखिलाफ़ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को झूठ से बचने की ताकीद और तरगीब फरमाई है। फरमाया, वइय्याकुम वल किज़्ब, झूठ बोलने से बचो, इसलिए कि झूठ ये फ़िस्क़ व फ़ुजूर की तरफ ले जाता है। झूठ बोलना फ़िस्क़ व फ़ुजूर की तरफ ले जाता है, बुराई की तरफ ले जाता है, गुनाह की तरफ ले जाता है, और गुनाह इंसान को जहन्नम तक पहुंचा देता है। और आगे फरमाया कि जो बंदा और जो शख्स झूठ बोलता रहता है, यहाँ तक कि झूठ को आदत बना लेता है, तो अल्लाह की फहरिस्त में, अल्लाह के रजिस्टर में उसका नाम कज़्ज़ाब यानी बहुत ज़्यादा झूठ बोलने वाला लिखा जाता है। इसलिए मेरे मोहतरम दोस्तों, इस आदत से अपने आप को बचाएं, झूठ को अपने माशरे से निकालें, अपने घर से निकालें,
بچوں کو بھی سچائی سکھائیں، خود بھی امانت دار بنیں اور بچوں کو بھی سچ بولنے کی ترغیب دیں۔ تو پہلا کام جو ہے اللہ اور اس کے رسول سے سچی محبت ہونے کا اور اللہ اور اس کے رسول کے محبوب بننے کا، وہ یہ ہے کہ جب بات کریں تو سچ بولیں، جھوٹ ہماری زبان سے نہ نکلنے پائے۔ دوسرا کام اور دوسرا عمل کہ جب ہمارے پاس کسی کی امانت ہو تو اس کے صاحب امانت کو وہ امانت مکمل طور پر ادا کر دی جائے۔ مثلا کسی نے تمہارے پاس کوئی امانت رکھوائی یا تمہارے پاس کسی کا حق رکھا ہوا ہے یا تم نے کسی سے قرض لیا ہوا ہے یا تم نے ادھار کسی سے مال خریدا ہوا ہے، تو ان تمام صورتوں میں ذمہ داری ہے کہ کسی بھی طرح کی حق تلفی نہ ہونے پائے۔ صاحب امانت اپنی امانت وصول کرنے کے لیے آئے تو بغیر کسی تاخیر کے اور ٹال مٹول کے اس کی امانت کو اس کے حوالے کر دیا جائے۔ قرض خواہ کو ہمارے پاس اپنا قرضہ وصول کرنے کے لیے نہ آنا پڑے بلکہ ہم خود جا کر اس کا قرض ادا کر دیں۔ کسی مزدور یا ملازم سے ہم نے کوئی کام کروایا ہے تو ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ فوراً اس کی اجرت، اس کی مزدوری فوراً ادا کر دی جائے۔ جو شخص ان چیزوں کے اندر ٹال مٹول کرتا ہے، تاخیر کرتا ہے، تو یہ سمجھا جائے گا کہ یہ اپنے دعوے کے اندر سچا نہیں ہے، اس کے دل کے اندر اللہ اور اس کے رسول کی عظمت نہیں ہے۔ اگر اس کے دل کے اندر اللہ اور اس کے رسول کی عظمت ہوتی تو یقیناً امانت میں خیانت نہ کرتا۔ قرض کے اندر کسی بھی طرح کی قرض خواہ کے مطالبے کے وقت میں کسی طرح کی کوتاہی نہ کرتا بلکہ خود جا کر اس کے قرضے کو ادا کرتا۔ مزدور کے حق کو ہرگز نہ دباتا۔ اگر یہ چیزیں معاشرے کے اندر پائی جا رہی ہیں تو یہ سمجھا جائے گا کہ ہماری محبت اللہ اور اس کے رسول سے کامل اور مکمل نہیں ہے۔ ہمارا دعویٰ اللہ اور اس کے رسول کی محبت کا یہ سچا نہیں ہے۔ تو دوسرا کام یہ کرنا ہے کہ امانت دار بن جائیں، صاحب امانت کو، صاحب حق کو اس کا حق پہنچا دیا جائے۔ تیسرا عمل اور تیسرا کام اللہ اور اس کے رسول سے سچی محبت کے لیے اور اللہ اور اس کے رسول کا محبوب بننے کے لیے جو تیسرا کام کرنا ہے وہ اپنے پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک، پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک۔ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت اہم اور بنیادی تعلیم ہے۔ یہاں تک کہ ایک حدیث میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حضرت جبریل امین علیہ السلام پڑوسیوں کے بارے میں مجھے برابر وصیت کرتے رہے یہاں تک کہ مجھے اندیشہ ہوا کہیں اس کو وارث نہ بنا دیا جائے۔ اگر ہم اپنے پڑوسیوں کے ساتھ رواداری اور ہمدردی کا معاملہ کرتے ہیں تو یقیناً ہم اللہ اور اس کے رسول سے محبت کے دعوے میں سچے ہیں، اور اللہ اور اس کے رسول ہم سے محبت کرتے ہیں۔ اور اگر اس کے برخلاف ہے، پڑوسیوں کی حق تلفی ہے اور ان کے ساتھ ہمدردی اور رواداری کا معاملہ نہیں ہے تو ہم اپنے دعوے میں سچے نہیں ہیں، اپنے دعوے میں کامل نہیں ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مؤمن کامل کی پہچان یہ بیان فرمائی، من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم جارہ، کہ جو اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ اپنے پڑوسی کا اکرام کرے۔ صحابی رسول ان کو نصیحت فرماتے ہوئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب تم گھر کے اندر کھانا بناؤ تھوڑا اس میں شوربہ زیادہ کر لیا کرو اور اپنے پڑوسی تک پہنچا دو۔ یہ صرف ان کو حکم نہیں ہے، پوری امت کو حکم ہے۔ اسی طرح حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ جب ان کے گھر میں بکری کا گوشت بنتا تو فوراً پہلے معلوم کرتے کہ اس بکری میں سے ہمارے یہودی پڑوسی کو حق پہنچا یا نہیں پہنچا۔ یہ صحابہ کرام کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل تھا۔ آج بھی ہمارے ارد گرد ہمارے غیر مسلم بھائی، ہندو بھائی ہمارے پڑوسی ہیں۔ آج ضرورت ہے اس بات کی کہ ان کے ساتھ ہمدردی، غمخواری کا ایسا معاملہ کیا جائے کہ ان کے دلوں میں اسلام کی حقانیت بیٹھ جائے اور وہ اس بات کو دل سے تسلیم کریں کہ اگر دنیا کے اندر کوئی مذہب سچا ہے تو وہ مذہب اسلام ہے۔
اس لیے ضرورت ہے اس بات کی ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کریں۔ اگر ہم حضور کی لائی ہوئی شریعت پر، حضور کے مبارک طریقوں پر عمل کریں گے تو یقیناً اللہ تبارک و تعالی ہمیں دنیا میں بھی کامیاب فرمائیں گے اور آخرت میں بھی ہمیشہ ہمیشہ کی کامیابی اور کامرانی سے ہمکنار فرمائیں گے۔ اللہ تعالیٰ کہنے سننے کے مطابق عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت اور سچا عشق نصیب فرمائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی تعلیمات اور آپ کی لائی ہوئی شریعت پر مکمل طور پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم